سبھی سلامی کے لیے تیار ہوں دروازہ بند کر تم سمجھتے کیوں نہیں کہ اگر میں تمہارے ساتھ دو منٹ اور رہی تو کیا نا مجھے تم سے پیار ہو جائے گا تو کرنا پریشان ہو گئے ہم لوگ ڈھائی سال سے یہ بھی پریشان ہو گئے ہم بھی پریشان ہو گئے کرو پھر